السلام علیکم ناظرین، آپ سب کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ پاکستان اور انڈیا کا پہلا ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ مہان ورلڈ کپ کب، کہاں اور پاکستانی وقت کے مطابق کتنے بجے شروع ہوگا، یہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ اور ناظرین، آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں کہ بابر اور رضوان اوپننگ کرتے ہیں، کیا ان کو اوپننگ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، کیا سائم ایوب کو پھر سے لانا چاہیے یا نہیں لانا چاہیے۔ ابھی 6 جون کو پاکستان یو ایس اے جیسی چھوٹی ٹیم سے ہار گیا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان انڈیا سے ہار جائے گا یا جیت جائے گا؟ ناظرین، اب بات کر لیتے ہیں پاکستان اور انڈیا کا پہلا ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کب، کہاں اور پاکستانی وقت کے مطابق کتنے بجے شروع ہوگا۔ پاکستان کا دوسرا میچ انڈیا سے ہوگا جو کہ پاکستانی وقت کے مطابق شام 7:30 بجے کھیلا جائے گا اور 9 جون کو کھیلا جائے گا، یعنی آج کھیلا جائے گا۔